मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तानी स्पिनर्स की तबाहकुन बॉलिंग। वेस्ट इंडीज को 127 रन से शिकस्त दे दी। 251 रन के ताक़ुब में वेस्ट इंडीज की टीम दूसरी इनिंग्स में 123 रन पर ढेर हो गई। तमाम 10 विकेटें स्पिनर्स ने हासिल की। साजिद खान की शानदार बॉलिंग, 5 खिलाड़ियों को आउट किया। इब्रार अहमद ने 4 और नोमान अली ने 1 विकेट हासिल की। वेस्ट इंडियन बैटर एलेक एथेंस की मज़ाहमत, 55 रन बनाकर नुमाया रहे। पाकिस्तान टीम दूसरी इनिंग्स में 157 रन बनाकर आउट हुई। जोमेल वारियकन की करियर बेस्ट बॉलिंग, 7 विकेटें हासिल की। पाकिस्तान ने 2 मैचों की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली। टेस्ट सीरीज इस पोस्ट पर बराह रास्त नशर की जा रही है। मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तानी स्पिनर्स छा गए। तमाम 20 विकेटें स्पिनर्स ने हासिल की। पहली इनिंग्स में नोमान अली सबसे नुमाया रहे, 5 शिकार किए। दूसरी इनिंग्स में साजिद खान का जादू चला, 5 विकेटें उड़ाई। साजिद खान ने मैच में 9, नोमान अली ने 6 और इब्रार अहमद ने 5 शिकार किए। शानदार परफॉर्मेंस पर साजिद खान मैच के बेहतरीन खिलाड़ी भी रहे। कप्तान शान मसूद ने कहा, स्पिनर्स ने एक बार फिर अच्छी बॉलिंग की, हम 20 विकेटें हासिल करने में कामयाब रहे। गजा में जंगबंदी का आगाज, फलस्तीनियों का जश्न। इसराइल और हमास के दरमियान माहिदे पर अमल दरामद शुरू हो गया। निहत्ते फलस्तीनियों पर 15 माह से जारी वहशियाना बमबारी का सिलसिला जंगबंदी शुरू होने से कुछ देर पहले तक जारी रहा। इसराइल ने रिहाई पाने वालों की फहरिस्त न मिलने पर माहिदे पर अमल दरामद में ताख़ीर करते हुए बमबारी की। हमास की जानिब से फहरिस्त मिलने पर जंगबंदी शुरू हुई। गजा के मकामी वक्त के मुताबिक दोपहर 2 बजे कैदियों का तबादला होगा। हमास 3 इसराइली खवातीन जबकि इसराइल 95 फलस्तीनी कैदियों को रिहा करेगा। जंगबंदी मुआहदे के मुखालिफ 3 इसराइली वजीर मुस्ताफी हो गए। इसराइल की हालिया बमबारी में 19 फलस्तीनी शहीद और 36 जख्मी हो चुके। जंग बंदी के बाद फलस्तीनियों में खुशी की लहर, सड़कों पर निकल आए। खान यूनिस और दीरुल बलाह में गाड़ियों में रैली निकाली, परचम लहराए, आज़ादी के नारे लगाए। गजा वालों का कहना है, जंग बंदी हमारी जीत है, लाजवाल कुर्बानियां दी, 15 माह बाद अपने घर जाने के लिए तैयार हैं। नेतन्याहू की फिर जंग मुसल्लत करने की धमकी। कहा, हमास ने मुआहदे पर अमल ना किया तो इसराइल दोबारा जंग का हक रखता है। फिर जंग छिड़ी तो नए तरीकों और बड़ी ताकत के साथ लड़ेंगे। नेतन्याहू ने कहा, नौमंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी दोबारा लड़ने का इसराइल का हक तस्लीम किया है। हमने मशरिक़ वस्ता का चेहरा बदल दिया, हमास को शिकस्त दी और तन्हा कर दिया। यमन में हौसियों का जवाब दिया और ईरान के खिलाफ बराह रास्त कार्रवाई की। हमास की फौजी और हुकूमती सलाहियतें खत्म करने की कोशिश जारी रखेंगे। पीटीआई का अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला, 48 घंटे में चैलेंज करने का फैसला। कानूनी टीम ने कोर कमेटी को ब्रीफिंग में बताया, फैसले में कानूनी सुकम मौजूद हैं। फैसला सुनाने वाले जज से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने पर गौर। कोर कमेटी को मुज़ाकरात पर भी एतमाद में लिया गया। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, अलकादिर केस में पैसा बैरून मुल्क गया नहीं बल्कि पाकिस्तान आया। बानी पीटीआई की सजा पर खुशियां मनाने वाले जल्द पछताएंगे। सीपैक का दूसरा मरहला मजीद चीनी कंपनियों और सरमायाकारी को राग़िब करेगा। हमारी तवज्जो मईशत को बरामदात पर मबनी तरक्की की तरफ मुंतकिल करने पर मरकूज है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का हांगकांग के टीवी को इंटरव्यू। कहा, पैंडा बॉन्ड से चीनी कैपिटल मार्केट्स में शमूलियत का इरादा है। पाकिस्तान जून तक पैंडा बॉन्ड जारी करेगा। चीनी सरमायाकारों से $200 मिलियन इकट्ठा करने के ख्वाहिशमंद हैं। हांगकांग के साथ मालियाती ताउन बढ़ाने के लिए पुरआज़्म है। हांगकांग तिजारती और मालियाती मौक़े का जायजा लेने के लिए वफूद भेजे। कोरम में काफिलों पर हमले करने वाले शरपसंदों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन, घरों की तलाशी का सिलसिला जारी। कोरम के जरगा मशरान ने वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और दीगर हुकाम को खत लिख दिया, जिसमें कहा गया, बगन बाजार में लोग शदीद सर्दी के बावजूद सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं। बगन में बाजार और घर जल चुके हैं, लोगों की फौरी आबादकारी की जाए और बगन में जली हुई दुकानों के लिए मुआवजे का ऐलान किया जाए।
دفتر خارجہ نے مراکش کشتی حادثے میں 21 پاکستانیوں کے بچ جانے کی تصدیق کر دی۔ ترجمان کا کہنا ہے شہریوں کی مدد کے لیے رباط میں پاکستانی سفارت خانے کو فوری متحرک کر دیا ہے۔ سفارت خانے نے خوراک، پانی، ادویات اور ملبوسات کا فوری بندوبست کیا۔ مراکش بندرگاہ کے مقامی حکام پاکستانی شہریوں کو پناہ اور طبی امداد فراہم کر رہے ہیں۔ حکومت پاکستان شہریوں کی واپسی کا طریقہ کار بھی طے کر رہی ہے۔ موریتانیہ کشتی حادثے میں پاکستانیوں کی ہلاکت، ایف آئی اے نے انسانی اسمگلنگ کے 3 مقدمات گجرات میں درج کر لیے۔ ایف آئی اے ذرائع کا کہنا ہے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ایجنٹوں نے سینیگال کا راستہ اختیار کیا۔ گجرات کے گاؤں دریا کھٹانہ کے 2 ایجنٹ فرار ہو گئے۔ کشتی حادثے میں جاں بحق 2 سگے بھائیوں سمیت 4 افراد کا تعلق حالیہ سے، جبکہ 12 نوجوان گجرات کے رہائشی تھے۔ امریکی قید میں موجود ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے امریکی صدر جو بائیڈن سے معافی کی اپیل کر دی ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق عافیہ صدیقی نے وکلا کے ذریعے کی گئی اپیل میں کہا ہے، ناانصافی کا شکار ہوں، ہر دن اذیت ہے، یہ آسان نہیں ہے، ایک دن اس عذاب سے آزاد ہو جاؤں گی۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی عدالتی فیصلے کے باعث 86 سال کی سزا کاٹ رہی ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن 39 ملزموں کی سزائیں معاف جبکہ 3900 کی سزائیں کم کر چکے ہیں۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری سے سردی بڑھ گئی۔ زیارت، ہوشک ٹاپ، خواجہ عمران اور طوبہ چکزئی میں سفیدی چھا گئی۔ زیارت میں رات سے اب تک 3 انچ برف پڑ چکی۔ مستونگ میں لکپاس کے مقام پر بھی ہلکی برف باری ریکارڈ۔ چمن، کلا عبداللہ اور پشین کے بالائی علاقوں میں بھی برف باری۔ کوئٹہ چمن چارہ، ہوشک ٹاپ پر سڑکوں سے برف ہٹانے کا کام جاری۔ واشک، گوادر اور جیونی سمیت کئی علاقوں میں بادل بھی برسے۔ کراچی میں ٹھنڈی ہوائیں، کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، مری اور گلیات میں بارش اور برف باری کی پیشگوئی۔ بارشوں کے باعث پاک ایران ریل ٹریک شدید متاثر، دونوں ملکوں کے درمیان ریل سروس معطل۔ ریلوے حکام کا کہنا ہے ریلوے کی امدادی ٹیمیں ریل سروسز بحال کرنے کے لیے روانہ کر دی ہیں۔ That it was only the Islamabad High Court which was entertaining then the enforced disappearances petitions, the only constitutional court that has rendered a judgment, and it is part of the statute books on enforced disappearances. قیدیوں کے حقوق اور جبری گمشدگی کے حوالے سے فیصلے اسلام آباد ہائی کورٹ نے دیے۔ بنیادی حقوق کے بارے میں بہت سی ججمنٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی ملیں گی کیونکہ عدالت بنیادی حقوق کے حوالے سے کیسز کو دیکھ رہی تھی۔ جسٹس اطہر من اللہ کا تقریب سے خطاب، کہا ذوالفقار علی بھٹو کو ہٹانے کے لیے سپریم کورٹ بھی استعمال ہوئی تھی۔ بھٹو کے معاملے کو برسوں بعد سپریم کورٹ نے خود تسلیم کیا۔ ثانیہ ماچکا میں ملوث ڈاکو بشیر عرف بشو شر پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ صادق آباد کچے کے علاقے میں مقابلے کے بعد ڈاکو کے دیگر ساتھی فرار ہو گئے۔ کشمور میں مبینہ پولیس مقابلے میں 1 ڈاکو ہلاک، 2 زخمی حالت میں فرار ہو گئے۔ چیچا وطنی برے والا روڈ پر بس اور ٹرالی میں تصادم، 3 افراد جاں بحق، 2 زخمی ہوئے۔ ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے حادثہ دھند کے باعث پیش آیا۔ خیبر پختونخوا حکومت نے بندوبستی اضلاع کے 3501 ولیج اور نیبرہڈ کونسلز کو گرانٹ جاری کر دی۔ ولیج اور نیبرہڈ کونسلز کو 46 کروڑ 67 لاکھ روپے سے زائد کی رقم جاری کی گئی۔ نامنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کل عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ ٹرمپ اہلیہ کے ساتھ واشنگٹن پہنچ گئے، آج رات خطاب کریں گے۔ واشنگٹن روانگی سے قبل ورجینیا میں ٹرمپ کے اعزاز میں شاندار آتش بازی کی گئی۔ ٹرمپ انتظامیہ کی پہلے دن ہی غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف بڑے آپریشن کی تیاریاں۔
بارڈرزاد شام ہمین کہتے ہیں کوئی خود سے واپس چلا گیا تو ٹھیک، ورنہ ڈھونڈ کر باہر نکالیں گے۔ پابندی سے چند گھنٹے پہلے ہی امریکہ میں ٹک ٹاک بند ہو گیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق گزشتہ رات سے ٹک ٹاک نے کام کرنا بند کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے حلف اٹھانے کے بعد ٹک ٹاک کو 90 دن کی مہلت دینے کا فیصلہ کر سکتا ہوں۔ امریکی حکومت نے ٹک ٹاک پر قومی سلامتی کے حوالے سے خدشات کا اظہار کرتے ہوئے پابندی لگائی ہے۔ جنوبی کوریا میں معطل صدر کی حراست میں توسیع پر حامیوں نے عدالت پر دھاوا بول دیا۔ مشتعل حامیوں نے عدالت کی بلڈنگ کے دروازوں اور کھڑکیوں کو توڑا اور فرنیچر کو بھی نقصان پہنچایا۔ پولیس نے عدالت پر حملے کے الزام میں 46 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں لائیو سٹاک نمائش کا آج آخری روز، شہریوں کی بڑی تعداد ایکسپو سینٹر پہنچ گئی۔ نمائش میں لائے گئے جانور بچوں کی توجہ کا مرکز رہے۔ سونا چاندی اور جھوک سیال جیسے لازوال ڈراموں کے خالق منو بھائی کی برسی۔ 1950 میں صحافت سے کریئر کا آغاز کرنے والے منو بھائی نے شاعری، ڈرامہ نگاری اور کالم نگاری میں اپنے فن کا لوہا منوایا۔ پنجابی شاعری میں بھی نمایاں مقام حاصل کیا۔ اور گلوکارہ مہناز بیگم کو دنیا سے گزرے 12 برس بیت گئے۔ ریڈیو، ٹیلی ویژن اور فلم کے لیے 2500 سے زائد نغمات اور غزلوں کو اپنی دلکش آواز سے سجایا۔ مہناز بیگم کو نگار ایوارڈ اور تمغہ برائے حسن کارکردگی سے بھی نوازا گیا۔